أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دار ارقم سکول غوری ٹاؤن کیمپس فیس ون خوش آمدید. میں آپ کی ٹیچر بول رہی ہوں قاریہ زورا کلاس ون. رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن پڑھیں, بک نکالیں گے, پیج نمبر 14, کلاس 1. اس کو ہم لوگ ہجے کے ساتھ یاد کریں گے, اور جب سنانا ہوگا بیٹا جی ہجے کے بنا پڑھیں گے. لا کا معا تارا جعالا معاك تراك خلق بلغ أخذ وخلق فبعث وجعل. جزاک اللہ خیراً.